السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سبھی خیریت سے۔ آج سے 15 روز پہلے میں نے ایک پوسٹ لگائی تھی جس پہ میں نے کہا تھا منڈی روڈ کی حالت زار ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، گٹر کا ڈھکن ٹوٹا ہوا ہے، مگر ادارے سو رہے ہیں خوابی غفلت کی نیند میں، کوئی پرسان حال نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ یہ آپ کے سامنے ہے، روڈ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور یہ گٹر کا ڈھکن بھی ٹوٹا ہوا ہے، مگر افسوس کے ساتھ سرکاری جو بابو ہیں وہ اپنی مراد کے مزے لے رہے ہیں، وہ ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا عوام جتنی مرضی ذلیل و رسوا ہو، کیونکہ وہ کہتے ہیں جی ہمیں اپنی مراد لینی ہے، دو دو ڈھائی ڈھائی کروڑ کی کاریں ہیں ان کے پاس، وہ کبھی باہر نہیں نکلتے ان سے، اور اپنے دفاتر میں اے سی والے کمروں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کو کیا لگے اے سی والی کاراں تے اے سی والے کمرے اچ جدوں انہاں نوں مراد ملدی پئی ہے تو انہاں نوں عوام دے مسائل نال کوئی فرق نہیں پیندا۔ افسوس دے نال اے ساڈا شہر لاوارس ہو چکیا ہوے، یتیم ہو چکیا ہوے، تے ان دے جڑے افسران نے وہ حرام خور ہو چکے نے۔ باقی یہ تہاڈے سامنے نے ان دے مسائل، تے بلدیا کاڑا سو رہی ہے، انہوں کوئی فرق نہیں پہنتا۔ عرصہ 10 سال تو اسی ولاگنگ کرنے میں ویڈیوز بنانے پہ ہاں، اسی مسائل بہانے پہ ہاں، مگر بلدیا ستارہ امتیاز سمجھ کر وہ سمجھتی ہے کہ ستارہ امتیاز ہے ویڈیوز، عوام روندی بھی بیٹھتی بھی کوئی فرق نہیں پہنتا پیا، کیونکہ اس ٹائم مر چکے نے ادارے، کوئی کام نہیں کرتا، کوئی امپلیمنٹ نہیں کروا۔ یہ تہاڈے سامنے میں عوام گزرن تو دشواری کا سامنا ہے، مگر انہوں نے کوئی فرق نہیں پہنتا، صرف اس اپنی مراد کے مزے لٹتے پے نے۔ کوئی گل نہیں، جدو کل اللہ کی کچہری لگے گی تو تمہیں ادو پتہ لگے گا، ادو تے حساب بڑے سخت ہون گے۔ اج تھی دنیا کے آ کے پلے ہو، اے نشیا پل چکے ہو مرنا، تو ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے، ادو تمہیں پتہ لگے گا جدو تا احتساب ہوے گا ان شاء اللہ۔ شیئر کرو، کمنٹس کرو، اپنی رائے دو، تو جڑے فلاسفر ڈیجیٹل مفکر نے جو بھی کہنا چاہن کون، کوئی فرق نہیں پہنتا، ساڈا کام مسائل بہانا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔